جوائنٹس پین، جوڑوں کے درد کا ایک بہترین علاج۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات اپنی جانب سے نہیں فرماتے، بلکہ وہ اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے۔ جسم کی 70% بیماریاں خون کی عدم سربراہی یا اس کی رکاوٹ کی وجہ سے ہوتی ہے، اور اسی وجہ کو دور کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آسان حل بتایا ہے، وہ الحجامہ ہے، کپنگ تھراپی۔ حجامہ کے ذریعے جسم میں خراب خون، ٹاکسن اور جوڑوں میں جمع ہونے والے خراب منرل ڈپازٹ کو نکالا جاتا ہے۔ اس عمل کو ایک خاص طریقے سے کرنے پر جوڑوں کے اندر پیدا شدہ گیپ بھی نئے خون کے آنے سے پورے ہو جاتے ہیں اور صحت مند منرل ڈپازٹ بننے شروع ہو جاتے ہیں۔ حجامہ کی وجہ سے جسم کا دوران خون، بلڈ سرکولیشن بہتر ہوتا ہے، جسم کی قوت مدافعت، امینیو سسٹم کو تقویت ملتی ہے، جس سے جسم میں بیماریوں سے لڑنے کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس علاج کی ایک بڑی خصوصیت یہ ہے کہ حجامہ لگوانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اس پر 28 احادیث شریفہ آئی ہیں۔ یہ بہت آسان، مفید، بنا کوئی درد اور مضرات، سائیڈ ایفیکٹس کے آسانی کے ساتھ عمل میں لایا جا سکتا ہے۔ علاج کے دوران مریض کو ہر وقت دوائی کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ حجامہ دنیا کے مختلف اور پیچیدہ امراض کا آسان اور شفا بخش طریقہ علاج ہے۔ یہ طریقہ علاج ہزاروں سال سے دنیا کے مختلف ملکوں میں رائج ہے، اور دنیا بھر کے لوگ اس طریقہ علاج سے بھرپور فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ حجامہ سے ان تمام امراض کا علاج ممکن ہے جس سے آج لوگوں کی اکثریت پریشان ہو رہی ہے۔ حجامہ کے ذریعے جوائنٹس پین کا مکمل علاج ممکن ہے، اگرچہ مرض 15 سال سے ہی کیوں نہ ہو۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس عظیم سنت سے ضرور